آپ میں اس شخصیت کے دیار میں حاضر دینا چاہتا ہوں کہ جہاں مجھ جیسے طالب علم زانو ادب طے کرتے ہوں, جو ایک شاعر بھی ہے, ایک مصنف بھی ہے, اخبار نویس بھی ہے, ایڈوکیٹ بھی ہے, ساتھ ساتھ درس و تدریس کے سلسلے سے مدرس بھی ہے, ایک شخص کے اندر اتنی خوبیاں جمع کر کے جناب اسرار نسیمی کا نام دیا گیا ہے. ہندوستان کے مشہور ناظموں میں آپ کا شمار ہوتا ہے, ہندوستان کے اعلیٰ ترین سب کے شعرا میں آپ کا شمار ہوتا ہے. میں بڑے ادب و التماس کے ساتھ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے کلام سے سامعین کو محسوس کرائیں. جناب اسرار نسیمی, آپ پر مائک. زیادہ مطلب سماعت کیجیے, سیدھا سیدھا مطلب سماعت کیجیے. سمندر سے کبھی چھوٹی ندی دیکھی نہیں جاتی, سمندر سے کبھی چھوٹی ندی دیکھی نہیں جاتی, امیروں سے غریبوں کی خوشی دیکھی نہیں جاتی. بہت بہت شکریہ. امیروں سے غریبوں کی خوشی دیکھی نہیں جاتی. شعر سماعت کریں حضرات, کہ تبسم لب پہ جب آیا رلانے کو چلے آئے, تبسم لب پہ جب آیا رلانے کو چلے آئے, تبسم لب پہ جب آیا رلانے کو چلے آئے, غموں سے میرے ہونٹوں کی ہنسی کے چینے نہیں جاتی. کیا کہنے, واہ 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 واہ, کیا کہنے, حوصلہ افزائی. غموں سے میرے ہونٹوں کی ہنسی کی ہنسی دیکھی نہیں جاتی. واہ واہ واہ, ہمیشہ دیکھتا ہے عیب یہ اوروں کے ہی لیکن کبھی انسان سے اپنی کمی دیکھی نہیں جاتی, کبھی انسان سے اپنی کمی دیکھی نہیں جاتی, کہ جلایا جب کبھی ہم نے بجھانے کو چلی آئی. کیا کہنے, جلایا جب کبھی ہم نے بجھانے کو چلی آئی, ہواؤں سے دیے کی روشنی دیکھی نہیں جاتی. واہ واہ واہ, جاتی بہت اچھا شعر ہے, دوبارہ مرحمت فرمائے. ہواؤں سے دیے کی روشنی دیکھی نہیں جاتی. اور یہ شعر میں آپ تمام سامعین کی نظر کرتا ہوں, توجہ کے ساتھ سماعت کر لیں, کہ نہ خود ملنے کو آتے ہو نہ اپنے گھر بلاتے ہو. کیا کہنے, نہ خود ملنے کو آتے
बुलाते हो मुसलसल ये तुम्हारी बेरुखी देखी नहीं जाती। क्या कहने बाबा, मुसलसल ये तुम्हारी बेरुखी देखी नहीं जाती। गजल का मक्ता पढ़ रहा हूं मैं और अहले इल्म की नजर कर रहा हूं, साफ़ा की नजर समाप्त करें कि समात को सुखन फहमों की अब असरार क्या कहिए, समात को सुखन फहमों की अब असरार क्या कहिए, तरन्नुम देखते हैं शायरी देखी नहीं जाती। बिल्कुल सच्चाई, तरन्नुम देखते हैं शायरी देखी नहीं जाती। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया।